आदाब दोस्तों, मैं हूं आगद सैर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। आज ईद उल ज़ुहा है और पूरे दुनिया में जहां जहां मुसलमान रहते हैं वो सुन्नत इब्राहिमी को जो है वो पूरा कर रहे हैं, उसको अदा कर रहे हैं। और साथ ही जहां हम जानवरों की कुर्बानी दे रहे हैं वहां हमें अपनी अना की, अपने तकब्बुर की भी कुर्बानी देनी पड़ेगी। हमें बहुत सारी ऐसी आदात को कुर्बान करना पड़ेगा जिससे हम रहकर कुर्बान करके हम माशरे के अंदर अमन, रवादारी, अखुवत, भाईचारा, यगानगत को फ़रोग़ दे सकते हैं। और आज के दिन आप तमाम अहबाब को न सिर्फ मेरी तरफ से मुबारक, बल्कि हमने जो है वो हज भी हमारे मुसलमान भाइयों ने अदा किया, उसकी भी आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। आज दो मौजू बड़े अहम हैं। पहला मौजू तो ज़ेर बहस है और उस पर किसी तरह की तहकीक अभी अमली तौर पर सामने नहीं आ रही। आपको पता है कि हज स्कैंडल 2025 का है जिस पे डिस्कशन चल रही है कि तकरीबन 65,000 के करीब लोगों का हज जो है वो दाव पर लगा। और किसने कहा जा रहा है जी एक गलत अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र हो गए, जो गलती थी, गलती से पैसे ट्रांसफ़र हुए और उन लोगों का हज जो है वो रुक गया। अब वो पैसे गलत अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र हुए, एक बड़ा अहम सवाल है। और वो जो तकरीबन 60,000 के करीब जिन लोगों का हज रह गया था उसके बारे में गवर्नमेंट ने क्या किरदार अदा किया, और अगर तो उसका कोई कंपनसेशन हुई या उसको कोई हल निकला तो वो तो बहुत अच्छी बात है। मगर सूरत हाल ये है कि आप जानते हैं कि इससे पहले 2 से 3 बार भी ऐसा हो चुका है इस मुल्क के अंदर कि वो साबिक़ एक हमारे वफाकी वज़ीर थे जिन पर ये केस भी चलता रहा हज स्कैंडल का। और अगर इस दफ़ा भी यही सूरत हाल है तो फिर बड़े अफसोस की बात होगी कि पाकिस्तान जहाँ एक बड़ी एक कसीर तादाद हज करने वालों की, उम्रा करने वालों की पाकिस्तान की होती है, और पाकिस्तान में इतना बड़ा स्कैंडल जिसमें कहा जा रहा है कि सऊदी कंपनी में कि गलत अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र हुए और फलां ढिमकान, एक लंबी कहानी है। मैं इस पर इसलिए इतनी जुज़ियात में नहीं जा रहा क्योंकि ये अभी मामला जो है वो ज़ेर तफ्तीश है। अभी हालात देखे किस करवट बैठता है और हुकूमत इसमें क्या किरदार अदा करती है। मगर मैं ये इतना ज़रूर बताऊंगा कि अगर इसका हल ना निकला तो कुछ सालों बाद आपको पता चलेगा कितना बड़ा स्कैंडल था जिसमें अरबों रुपए हाजियों के जो हैं वो खुडलें लगा दिए गए। अब अगले साल उन हाजियों को कंपनसेट किया जाता है, नहीं किया जाता है, जो भी मामलात हैं इस पर एक बहस बनती है, या इस दफ़ा कितनों को कंपनसेट किया गया उसकी जगह पर या कोई इसका अल्टरनेट निकाला गया। ये सारी बातें ज़ाहिर है फ़िलहाल मेरे पास उसकी तो तफसीलात नहीं है, लेकिन मैं आपको इशारतन, ये मैंने इसलिए कहा कि मैं इस वीडियो पे सिर्फ इशारतन में बात करूंगा इस मौजू के ऊपर क्योंकि इसकी तफसीलात अभी सामने नहीं आ रही। दूसरा, आपको पता है आर्मी चीफ और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब सऊदी हुकूमत की दावत पर उम्रे पर गए हैं और ये उम्रा उन्होंने अदा किया। उसके बाद आला सतही इजलास मीटिंग भी हुई मोहम्मद बिन सलमान के साथ, जिसमें सऊदी अरब की बड़ी बुनियादी जो क़यादत है वो मौजूद थी। और शहबाज शरीफ साहब ने उसमें जो है वो शुक्रिया भी अदा किया कि आपने पाक भारत कशीदगी में एक बड़ा बुनियादी किरदार अदा किया। इन तीनों शख्सियात के लिए बैतुल्लाह का दरवाज़ा भी खुलवाया गया, इनको अंदर भी ले जाया गया, इनको प्रोटोकॉल दिया गया सरकारी। और उसके बाद पूरा वफद उनके हमरा भी था जिसमें हसन नवाज़ का शायद मैं नाम भी पढ़ रहा था अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, जिसको यूरोप के अंदर, यूके के अंदर शायद कहा जा रहा है कोई टैक्स की ख़राबी के हवाले से वहाँ पर उनके साथ मसाइल भी बने हुए थे। लेकिन पाकिस्तान में अगर वो उसमें मौजूद थे तो वो सरकारी सतह के अंदर इस इजलास में कैसे पहुँचे, क्योंकि तस्वीरों में ये चीज़ें डिस्कस हो रही हैं। ये तफसीलात भी ज़रा गवर्नमेंट शेयर करेगी। लेकिन असल में कहा यह जा रहा है कि ये जो दौरा था हज उम्रे का, बेसिकली ये उम्रा तो उन्होंने करना ही था, लेकिन ये एक आला सतही दौरा था जिसके अंदर पाक भारत कशीदगी के अलावा इस खित्ते में अमन के हवाले से पाकिस्तान के साथ बड़े अहम मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। और इसके बाद ये भी जो है वो कहा जा रहा है कि आर्मी चीफ का और वज़ीर शहबाज शरीफ का एक और दौरा भी है जो मिस्र, तुर्की या इस इलाकों की तरफ होने वाला है, जिसमें कुछ और चीज़ें भी, कुछ और प्रोजेक्ट भी जो है वो होने वाले हैं। तो अच्छी बात है, मैं इसको ज़ाहिर अप्रिशिएट करूँगा कि पाकिस्तान अगर अपने मुसलमान दोस्तों के साथ जो है इस तरह का ताल्लुकात को बेहतर कर रहा है और उसमें इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है तो डेफिनेटली एक बड़ा काम है जिसको हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। मगर कहा यह जा रहा है कि इस दौरे के अंदर बड़े अहम प्रोजेक्ट और बड़े अहम मंसूबे भी डिस्कस हुए हैं जो ज़ाहिर है अभी उसकी तफसीलात खुल के सामने नहीं आई। तो ये दौरा कोई ऐसा दौरा नहीं था कि इसको हम सरसरी कह लें कि जी हज के दिन
وہ یہ 2-3 شخصیات وہاں پہنچیں اور انہوں نے ہنگامی طور پر عمرہ بھی کیا. پھر اس کے بعد جو ہے وہ ملاقاتیں بھی ہوئیں، اور ملاقاتوں میں محمد بن سلمان نے بڑا خصوصی پروٹوکول دیا شہباز شریف کو، بلکہ اس کی گاڑی ڈرائیو کر کے جو ہے وہ لے گئے خود اس کو. اور اسی طرح پتہ ہے جب محمد بن سلمان پاکستان آئے تھے تو عمران خان نے محمد بن سلمان کی گاڑی ڈرائیو کی تھی. تو مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ انہوں نے حساب برابر کیا ہے کہ آپ کے وزیر اعظم نے میری گاڑی ڈرائیو کی تھی، میں نے آپ کی کر لی. لیکن بہرحال اس کی دیکھتے ہیں اس کے دور رست جو ہے وہ نتائج کیا نکلتے ہیں. تو فی الحال تو ہم اس کے اوپر جو ہے. اس کے علاوہ وومن یونیورسٹی ملتان کی وائس چانسلر نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا، اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ چند دن پہلے انہوں نے یہ چارج سنبھالا تھا، اور کچھ دن کے بعد ہی، شاید 10-15 دن یا 20 دن کے بعد، انہوں نے کہا میری طبیعت ناساز ہے، اور انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. تو آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے HEC کے اوپر ایک بڑا پورا پوڈ کاسٹ کیا تھا. اس پوڈ کاسٹ میں جو پروفیسر نعیم مسعود ہیں وہ HEC کے معاملات کے حوالے سے یا جامعات کی سیاست کے حوالے سے، جامعات کے اندر جو ایجوکیشن کے مسائل ہیں اس حوالے سے نعیم مسعود صاحب جو ہے وہ بڑی اس پہ نظر ہے ان کی گہری، بڑی ان کی گرفت ہے ان موضوعات پہ. انہوں نے بڑی وضاحت سے کہا تھا کہ بلکہ احسن اقبال کا ایک خط بھی میں ڈسکس ہوتا رہا سوشل میڈیا پہ، جنہوں نے وزیر اعظم کو لکھا تھا چیئرمین کے حوالے سے کہ اس چیئرمین کو ہٹایا جائے اور جو بھی سارے معاملات ہیں. تو آپ کو پتہ ہے کہ نعیم مسعود صاحب نے بھی اپنے اس پوڈ کاسٹ کے اندر بڑی وضاحت سے کہا کہ HEC کو خراب کرنے میں یا جامعات کی تباہی میں 2-3 وزراء نے بڑا اہم کردار ادا کیا. اور جو موجودہ چیئرمین ہیں مختار الدین صاحب، ڈاکٹر مختار صاحب، ان کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ جو جس طرح وہ اپنی سیٹ پر پہنچے اس پر بڑا سوالیہ نشان ہے، اور ہر دور میں مختلف عہدوں پر فائز رہے یا قابض رہے. تو پاکستان کی اندر جامعات کی تباہی اور صورتحال میں 3-4 وڈیروں نے بڑا بنیادی کردار ادا کیا اس تباہی میں، اور اس تباہی کا اثر یونیورسٹیز پر پڑا، جامعات پر پڑا، HEC پر پڑا. اور دیکھیے کہ اگر ایک وائس چانسلر جو بڑے پروسیس کے بعد اس سیٹ پر پہنچی اور ایک اہم یونیورسٹی میں تعینات ہوئی، اور چند دن بعد وہ یہ کہتی ہے کہ جی میں اپنے عہدے سے مستعفی ہوتی ہوں، اور ساتھ وہ یہ کہتی ہے کہ یہ سارا فیصلہ میں اپنی طبیعت کی بنیاد پر کر رہی ہوں. تو اگر ان کی طبیعت اتنی ناساز تھی یا خراب تھی تو ان کو یہ عہدہ جوائن ہی نہیں کرنا چاہیے تھا. اور اگر انہوں نے جوائن کر لیا تھا تو پھر 10-15-20 دن کے بعد اس عہدے کو چھوڑنے کی جو وجہ ہے وہ سمجھ نہیں آئی. کچھ کہہ رہے ہیں کہ وہی ایک جو عموماً پاکستان میں مسئلہ ہوتا ہے جامعات کے وائس چانسلرز پر جو ایک پریشر ہوتا ہے، سرکاری پولیٹیکل پریشر جو ہوتا ہے، جاگیرداروں کا پریشر آپ کہہ لیں، سوشل پریشر کہہ رہے ہیں، ایک یہ وجہ بھی بہرحال ہو سکتی ہے. یا ان کو اپنے جان کی حفاظت کرنا پڑی تو انہوں نے یہ قدم اٹھایا، پرابلم کو ایسی فیس کرنا پڑی. تو ایک بڑی لمبی جو ہے اس پر ایک بحث جو ہے وہ سوشل میڈیا پر چل رہی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ HEC کے لیے سوچنے والی بات ہے کہ اگر انہوں نے کسی پریشر میں آ کے استعفیٰ دیا ہے تو ڈیفینیٹلی بات ہے کہ یہ ایک بڑا برا وقت آ گیا تعلیمی نظام کے حوالے سے. اچھا، تیسری بات جو مجھے آپ سے خبر شیئر کرنی ہے کہ نیا بجٹ آ رہا ہے، اس بجٹ کے اوپر بہت سارے تحفظات ہیں لوگوں کو، اور بجٹ کے ذریعے عوام پر ٹیکس لگا کر اپنے وفاقی وزراء کی یا سینیٹرز کی یا چیئرمین سینٹ کی اس طرح کے لوگوں کی تنخواہیں بڑھانا، یہ آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ کس قدر غریب دشمنی ہے. اور ابھی اس پر بھی بڑی جو ہے وہ لے دے ہو رہی ہے حکومت کی کہ انہوں نے بجٹ میں جو غریب پر ٹیکس لگایا اور ٹیکس لگا کر دفاعی بجٹ بڑھا دیا. اور اس کے ساتھ ہی میں تو ابھی ویڈیو میں یہ بنانے لگا تھا کہ ہماری حکومت اتنی لاغر ہو گئی ہے، اتنی غریب ہو گئی ہے کہ جو قربانی کی کھالیں ہیں یہ بھی ہمیں حکومت کو دینی چاہیے تاکہ وہ اس کھالوں کو بیچ کر کوئی پاکستان کے قرضے کی صورت کو بہتر کر لیں. کیونکہ جو حالات بنا دیے گئے ہیں کہ غریب آدمی کی سانس جو ہے اس کو بھی مشکل بنا دیا گیا ہے. تو ایسے میں کیا ہم توقع کر سکتے ہیں کہ یہ نظام کبھی بھی ٹھیک ہوگا؟ اس نظام میں کوئی بہتری کی گنجائش موجود ہے. چیئرمین سینٹ میرے خیال سے یہی کہا جا رہا ہے کہ ان کی تنخواہ کو 13 لاکھ کیا گیا ہے. ابھی تفصیلات میں آپ سے شیئر کر دوں گا، میرے پاس اس کی خبر پڑی ہوئی ہے. اگر ایسا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑا افسوسناک وقت آ گیا اس ملک کے اوپر، اور تعلیمی نظام تباہ ہو گیا، غربت تباہ کن صورتحال پر پہنچ چکی ہے. اور پاکستان میں ہم آج بھی جہاں عید الاضحیٰ کے موقع پر ہم قربانی کر رہے ہیں جانوروں کی، وہاں ہم غریبوں کی قربانی بھی کر رہے ہیں. غریبوں کی قربانی ہم 10 جون کو کریں گے جب ہم بجٹ پیش کریں گے. تو اب دیکھیے گا کئی غریب قربان ہو جائیں گے اس ریاست پر، اس ملک پر، کیونکہ بہت سارے لوگ تو غربت سے تنگ آ کے خودکشی کر لیتے ہیں، کوئی اپنے بچوں کو بیچ دیتا ہے،
اس حکومت کو تو کوئی فرق پڑنا نہیں ہے، لیکن غریب آدمی اس بجٹ سے اس کی زندگی مزید اجیرن بنا دی جائے گی۔ لیکن کوئی بات نہیں، جب ہم یہ کہتے ہیں کہ حکومت فارم 47 کی ہے، پھر اس کے بعد اسے شکوہ بنتے نہیں ہیں۔ حکومت جمہوری ہو تو ان کے فیصلے بھی جمہوری ہوتے ہیں۔ اگر حکومت ڈکٹیٹرشپ کے ذریعے ملک پر مسلط کی جائے تو پھر ان کے سارے فیصلوں کے اندر ایک آمریت نما رویہ ہوتا ہے، اور موجودہ حکومت کے اندر بھی آپ کو کہیں نہ کہیں یہ رویہ نظر آئے گا۔ آپ 10 جون کے بجٹ کا انتظار کیجیے۔